उम्मीद है कि हमारे गैर मुस्लिम भाई इस ताल्लुक से दिल बर्दाश्ता नहीं होंगे, क्योंकि ये ऐलान सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए। और हाँ, कोई गैर मुस्लिम आके शामिल होना चाहे, मैं उसको रोकूंगा नहीं। और वो ऐलान ये है कि आप लोगों ने बहुत अरसे से मुझसे ये डिमांड की कि भाई मैंने एक कोर्स पढ़ाया था और वो कोर्स बंद हो गया, और उसके बाद फिर दोबारा उसको कब शुरू किया जाना है। तो उस कोर्स को मैं शुरू करने का ऐलान कर रहा हूं आज। इससे पहले जो कोर्स हमने शुरू किया था वो 2020 में शुरू किया था और 2023 में वो खत्म हुआ, और उस कोर्स का नाम था तहाफुतुल मलाहिदा। उस कोर्स की बुनियाद पर अल्हम्दुलिल्लाह बाकायदा एक किताब आ गई 6 जिल्दों में, और उसको बड़ी मेहनत के साथ, बड़ी तफसील के साथ 3 साल के अरसे में पढ़ाया गया। उसके बाद उस किताब पर बड़ा तफसीली काम हुआ। अब मैं दोबारा कोर्स शुरू करना चाहता हूं, लेकिन 3 साल का नहीं, 1 साल का। चूंकि 3 साल बड़ी लंबी मुद्दत है, 1 साल का, और उसमें जो जरूरी मबाहिस है वो मैं पढ़ाना चाहता हूं। इसमें हर तरह के लोग शामिल हो सकते हैं, यानी यूनिवर्सिटी बैकग्राउंड के, कॉलेज बैकग्राउंड के, उम्र की भी कोई कैद नहीं है। मर्द, ख्वातीन और मदरसों से ताल्लुक रखने वाले हर तरह के लोग इसमें शामिल हो सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। ये कोर्स शुरू होगा अगस्त से, अगस्त के पहले सैटरडे से इंशाअल्लाह, सैटरडे टू सैटरडे, यानी हफ्ते में 1 क्लास होगी। और जो लोग इस कोर्स में शामिल होंगे वही, यानी दाखिल होंगे, वही इस कोर्स में की वीडियोस देख सकेंगे। लाइव क्लास होगी, और उसके बाद लाइव क्लास के बाद मेरा हमेशा से मामूल रहा, जब मैं वो कोर्स पढ़ा रहा था तहफ़्फ़ुज़ुल मुलाहिदा का, तो उसमें तकरीबन आधे से पौन घंटा जो स्टूडेंट्स होते थे उनके साथ गुफ्तगू होती थी। कोर्स से रिलेटेड कोई बात अगर होती थी तो उसका जवाब दिया जाता था। तो एक तो ये कि आप हजरात से ये गुजारिश होगी कि अगर आप खुद ना पढ़ना चाहें तो अपने एरिया में, अपने इलाके में, अपने जानने वालों में अगर कोई दिलचस्पी रखता है तो उसको इस ताल्लुक से जरूर बताइए। अद्दाल्लु अलल खैरि कफाइलिही, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि खैर के काम के ऊपर, यानी उसका रास्ता बताने वाला, खैर के काम का रास्ता बताने वाला ऐसा ही है जैसा कि खैर के काम का करने वाला। अच्छा, ये भी मैं बता दूं आपको कि वो कोर्स और उसके लॉजिस्टिक्स क्या हैं, ये तो हम बाद में तय करेंगे। लेकिन जो लोग आज की इस स्ट्रीम को देखकर, इस वीडियो को देखकर उस कोर्स में शामिल होना चाहते हैं, और ये पेड कोर्स है, ये कोर्स पेड है, और ऐसा नहीं है कि इससे कोई खुदा न खास्ता दौलत कमाना मकसद है। अल्लाह ताला ने उसका लाख लाख फजल है कि उसने बहुत दिया है। लेकिन ये चीज जरूर होती है कि अगर आप कोई कोर्स पढ़ते हैं तो उसके अगेंस्ट अगर उसकी कोई मॉनेटरी वैल्यू ना हो तो इंसान के जहन में उसकी कोई वैल्यू बज़ाहिर कोई होती नहीं है, उसको लगता नहीं है कि मैंने कोई कोर्स पढ़ा है। तो $9.99, $9.99 यूएस करेंसी में इसलिए बता रहा हूं कि चूंकि दुनिया में हर तरह के मुख्तलिफ जगहों से लोग इसमें शामिल होने हैं, तो आई डोंट नो कि आपकी करेंसी कौन सी है। $9.99 ये उसकी पर मंथ फी होगी। अब ये सारी बात मैंने इसलिए बता दी बिल्कुल वाज़ेह अंदाज से, ताकि किसी को ये ना लगे कि यार ये तो पहले नहीं बताया था। एक लिंक तौहीद साहब इसमें शेयर करने जा रहे हैं व्हाट्सएप, सॉरी, आपके गूगल यूट्यूब चैट पर। ये हमारे व्हाट्सएप चैनल का लिंक है। व्हाट्सएप कोर्स का नाम है अल हुज्जा। अल हुज्जा, हुज्जा का मतलब है द आर्ग्यूमेंट। उस चैनल पर आप लोग शामिल हो जाएं। उस चैनल में जो लोग आ जाएंगे अगस्त से पहले पहले, वही लोग दरअसल इस कोर्स में शामिल हो पाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, कौन सा लिंक होगा, जूम का लिंक होगा कि यूट्यूब का लिंक होगा, वो एक अलग मसला है, वो हम आपको चैनल के ऊपर बताएंगे। लेकिन फिलहाल ये है कि तहाफुतुल मलाहिदा के बाद एक नया कोर्स अल हुज्जा यानी द आर्ग्यूमेंट, और इस कोर्स में जो हमारा मकसद है वो 4 चीजें समझना है। पहली चीज है कि एथिस्ट, स्केप्टिक, एग्नोस्टिक और इसके अलावा जितने इज्म्स हैं उनका तारुफ। नंबर 2, इल्हाद और इसके अलावा जो इज्म्स हैं उनका तारुफ। एक तो मुल्हिद का तारुफ, फिर इल्हाद का तारुफ, और तीसरी बात है इल्हाद के जो ऑब्जेक्शंस हैं
اور شرک مشرکین کے جو آبجیکشنز ہیں، اسلاموفوبس کے جو آبجیکشنز ہیں، ان آبجیکشنز کا حل، اور آخری چیز ہے اسلام کا پروفاؤنڈ انٹروڈکشن، یعنی مکمل تعارف۔ تو یہ 4 ابواب کے اوپر یہ پورا کورس ہے۔ مہینے میں اس کی عام طور سے انشاءاللہ تعالی 4 کلاسز ہوں گی، اور ہر کلاس 1 سے 1.5 گھنٹہ اور بعض مرتبہ 1.25 گھنٹے بھی ہو سکتی ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگوں کے کوشچنز کتنے ہیں۔ تو یہ اگر آپ اس سے دلچسپی رکھتے ہیں تو آپ اس چینل کے اوپر جو لنک جس کا آپ کے چیٹ باکس میں آ چکا ہے اس پر کلک کریں اور اس چینل میں شامل ہو جائیں انشاءاللہ تعالی۔ کیا کوئی توحید صاحب کیو آر کوڈ بھی دینے کا آپشن ہے؟ جو کہ ہمارے پاس کیو آر کوڈ بھی ہے، تو حضرت اسکرین پہ شو کر دیتے ہیں وہ، پھر یہاں سے ہاں تو اسکرین پر شو کر دیجئے انشاءاللہ تعالی اس کو۔ جی میں کر دے رہا ہوں۔ جی ہاں، تو اگر اچھا میں پھر بھی بتا دوں کہ چینل پر آپ اسی وقت شامل ہوں جب آپ سنجیدہ ہوں۔ اگر آپ یہ دیکھیں گے تو پھر آپ پلیز نہ آئیں، اس سے جو ایجوکیٹر ہے اس پر بھی فرق پڑتا ہے، فرق اس معنی اگر نفسیاتی اعتبار سے، اور جو ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں ان کے اوپر بھی فرق پڑتا ہے۔ تو یہ ایف اینڈ بٹ والے لوگ نہیں چاہیے، ہمیں چاہیے وہ لوگ کہ جن کو واقعی سیکھنا ہے اور بہت ہی مکمل انداز سے اس کورس کو، یعنی اس سبجیکٹ کے اوپر مکمل احاطہ کر کے اس کا مکمل ڈیٹیل میں جا کر جو اس کورس کو سمجھنا چاہتے ہیں، اس موضوع کو سمجھنا چاہتے ہیں، اور آگے چل کر انشاءاللہ اس میدان میں کام کرنا چاہتے ہیں، وہی لوگ آئیں، یا کم سے کم وہ اگر کام خود بھی نہ کرنا چاہیں، اپنے ہی بچوں کے تعلق سے ان کے سوالوں کا جواب دینے کی اہلیت اپنے اندر پانا چاہتے ہیں، وہ اس کورس میں آئیں۔ علماء کے لیے، طلباء کے لیے، ایجوکیٹرز کے لیے، پیرنٹس کے لیے، اور یونیورسٹی اور کالجز میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹس کے لیے یہ کورس انشاءاللہ بہت مفید ہے۔ میرا اپنا طریقہ یہ ہے، اس کورس عام طور سے جب بھی میں پڑھاتا ہوں اور اسٹریمز میں اس کا اثر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، وہ یہ کہ اگر مان لیجئے میں کوئی عربی کا لفظ بولتا ہوں یا کوئی اردو کا، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ اردو کا کوئی بھاری بھرکم ورڈ ہے، تو میں فوری طور پر اس کا انگلش میں ٹرانسلیشن کر دیتا ہوں تاکہ ہر طبقے کو وہ بات سمجھ میں آئے۔ تو آپ ہرگز یہ نہ سمجھیں کہ بھائی زبان کیا ہوگی، زبان وہ ہوگی جو آپ کے سمجھ میں آنی ہے انشاءاللہ تعالی۔ یہ کیو آر کوڈ چینل کا آپ کی اسکرین پر آ گیا ہے، اور انشاءاللہ جب یہ ویڈیو الگ سے لگے گی تو اس وقت بھی بہت سے لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں گے، تو کیو آر کوڈ کے ذریعے آپ اس چینل میں آ سکتے ہیں۔ جو چینل پر آئیں گے انہی کو کے ساتھ ڈیٹیل شیئر کی جائے گی، کو پھر کورس میں انرول کیا جائے گا، اور اگلی جو ڈیٹیلز ہیں ان کے ساتھ شیئر کی جائے گی۔ میں پھر بتا دوں کہ مہینے میں یہ اس کو اسٹیج پہ لینا ہے، ہاں مہینے میں کم و بیش 4 کلاسز ہیں۔ سیٹرڈے میں کلاس ہوگی، اور سیٹرڈے میں جو اسٹریم کا ہمارا ٹائم ہے اسی پر کلاس ہوگی، یعنی جیسے آج کل 9:30 بجے انڈیا ٹائم کے اعتبار سے ہم سنڈے کو اسٹریم کرتے ہیں، سیٹرڈے کو انشاءاللہ وہ کلاس ہوگی۔ کلاس میں جو انرولڈ اسٹوڈنٹس ہیں وہی آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ کورس پوری دنیا میں کہیں سے بھی سبسکرائب کیا جا سکتا ہے، آپ انڈیا میں ہوں، آپ بنگلہ دیش میں، آپ پاکستان میں، افغانستان میں، دنیا کے کسی بھی کونے میں، امریکہ میں، انگلینڈ میں، آسٹریلیا میں، کہیں بھی ہوں۔ ہاں ٹائم ضرور الگ الگ ہوگا، اور اگر مان لیجئے آپ کسی ایسی جگہ پر ہیں کہ جہاں سے آپ لائیو اگر شرکت کریں گے تو آپ مثلا مڈ نائٹ کے بعد ہے، رات کو 3 بجے ہے، تو ظاہر ہے کہ اس کی ریکارڈنگ بھی اویلیبل ہے، آپ اس کی ریکارڈنگ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اتنا میں یقین سے ضرور کہہ سکتا ہوں، میرا اپنا جو ابھی تک کا تجربہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک کتاب اس کورس جو ہم نے تحافظ الملاحدہ پڑھایا تھا تیار ہو گئی ہے، اب جو کورس شروع ہو رہا ہے انشاءاللہ اس سے بھی ایک کتاب تیار ہونی ہے باذن اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اور یہ کتاب اس اعتبار سے تیار ہونی ہے کہ جس کو ہم اسکولوں کے اور مدرسوں کے کریکلم میں شامل کر سکیں، ٹھیک ہے، اس چیز کو سامنے رکھ کر انشاءاللہ یہ کورس پڑھایا جائے گا۔ تو اٹ از گوئنگ ٹو بی ویری بینیفیشل فار دوز کہ جن کو یہ انٹرسٹ ہے کہ ہم ان موضوعات سے دلچسپی حاصل کریں اور ہم بھی پھر اس میدان میں کام کریں انشاءاللہ تعالی۔